الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم سبق کر رہے ہیں میں سکاؤٹ بنوں گا، اور آج ہم اس کا آخری حصہ کریں گے۔ سکاؤٹنگ ایک تحریک کا نام ہے جس کے مقاصد نوجوانوں کی جسمانی، ذہنی اور روحانی تربیت کرنا ہے تاکہ وہ کارآمد شہری بن سکیں۔ یہ تحریک اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ بیرونی عملی سرگرمیوں کے ذریعے نوجوانوں کی تربیت کی جائے، یعنی انہیں عملاً اس کام میں حصہ لینے کے مواقع مہیا کیے جائیں کہ وہ اپنی تربیت کر سکیں۔ سکاؤٹس کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ بیرونی سرگرمیوں میں حصہ لیں، مثال کے طور پر کیمپنگ، ہائکنگ، کشتی رانی وغیرہ۔ سکاؤٹس کو دو طرح کی سرگرمیاں کروائی جاتی ہیں تاکہ ایک سکاؤٹ ذاتی طور پر منظم اور مضبوط ہو، اور وہ سرگرمیاں جس سے پورا معاشرہ مضبوط ہو۔ سکاؤٹس ٹیم ورک، یعنی مل جل کر کام کرنا، قیادت، پرسنل حفاظت، فرسٹ ایڈ، ابتدائی طبی امداد، مشکل حالات کا مقابلہ کرنے جیسے ہنر بھی سیکھتے ہیں۔ بوائے سکاؤٹس کا نصب العین ہے المستعد، یعنی ہر لمحہ تیار رہو۔ روور سکاؤٹس کا نصب العین ہے بے لوس خدمت، یعنی جس میں کوئی غرض نہ ہو۔ تو پیارے بچوں، نصب العین کا مطلب ہوتا ہے نصب گاڑنا، عین آنکھ، یعنی ایسا ہدف جس پہ آنکھیں مرکوز رہیں، جو آنکھوں سے اوجھل نہ ہونے پائے۔ تو ایک مسلمان کا نصب العین کیا ہونا چاہیے؟ اللہ کو راضی کرنا، یعنی ہر وقت اس کی کوشش ہونی چاہیے وہ اللہ کو راضی کرے۔ مگر کیسے؟ علامہ اقبال کا ایک شعر ہے، کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بری پر۔ یعنی آپ اللہ کے بندوں پر مہربانی کرو تو آپ توقع رکھتے ہو کہ اللہ آپ پر مہربانی کرے گا۔ ایک اور شعر ہے علامہ اقبال کا، ہیں لوگ وہی جہاں میں اچھے، آتے ہیں جو کام دوسروں کے۔ یعنی اپنا کام تو ہر کوئی کرتا ہے، اصل میں اچھائی ان لوگوں میں ہے جو دوسروں کے کام آتے ہیں۔ پھر ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے، ان سے مل جل کر رہے اور ان کی مدد کرتا رہے۔ پھر ایک اور حدیث میں یوں آتا ہے کہ بیواؤں اور مسکینوں کے کام آنے والا اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کے برابر ہے، یا رات بھر عبادت اور دن کو روزے رکھنے والے کے برابر ہے۔ کہ کتنی زیادہ فضیلت ہے، قرآن مجید کی سورہ دہر میں آتا ہے، نیک لوگ وہ ہیں جو اللہ کی محبت میں غریب، یتیم، قیدی کو کھانا کھلاتے ہیں، اور زبان یا دل سے کہتے ہیں ہم تو محض اللہ کی رضا مندی کے لیے کھانا کھلاتے ہیں، ہمیں تم سے نہ تو بدلہ چاہیے نہ شکریہ۔ یعنی اللہ کے لوگوں کی خدمت کر کے آپ اللہ تک پہنچ سکتے ہیں۔ تو ہمارا نصب العین ہر وقت لوگوں کی خدمت میں مرکوز ہونا چاہیے۔ روور سکاؤٹس کو ہنگامی حالات میں لوگوں کو بچانے کے لیے تربیت دی جاتی ہے۔ وہ ہنگامی حالات کیا ہوتے ہیں؟ جیسے کہیں آگ لگ جائے، یا پھر کہیں زلزلہ آ جائے۔ زلزلے میں بھی لوگوں کے زمین کے ہلنے کی وجہ سے گھر ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں، لوگ مٹی کے تلے دب جاتے ہیں، یا سیلاب آ جائے، یعنی بہت زیادہ پانی بارشوں کی وجہ سے دریاؤں میں آ جاتا ہے جس سے لوگوں کے گھر پانی میں ڈوب جاتے ہیں۔ روور سکاؤٹس متاثرین کی بڑھ چڑھ کر مدد کرتے ہیں۔ اپنے استاد صاحب کی باتیں سن کر خالد بولا، سر میں بھی سکاؤٹ بن کر لوگوں کے کام آنا چاہتا ہوں۔ تو اصل میں آپ دیکھیں کہ ایک مسلمان کو بھی یہی سارے کام کرنے ہوتے ہیں۔ تو استاد صاحب نے کہا، ہمارے اسکول میں شاہین سکاؤٹس کا یونٹ پہلے سے قائم ہے، میں تمہیں اس یونٹ انچارج کے پاس ابھی لے چلتا ہوں اور تمہارا نام شاہین سکاؤٹس میں درج کرا دیتا ہوں۔ خالد خوشی خوشی اٹھا اور استاد صاحب کے پیچھے پیچھے چل دیا۔ لوگوں کی مدد کے لیے بہت زیادہ مالدار ہونا ہی ضروری نہیں ہے، بلکہ مضبوط عزم اور جذبہ ہونا چاہیے، کیونکہ آپ اپنے ہاتھ سے کسی کی تکلیف دور کر سکتے ہیں، اچھا مشورہ دے سکتے ہیں۔ بہت سارے ایسے کام ہیں
جو اگر ہم اللہ کے نبی کی سنت پڑھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کتنا ثواب ہے اور ہم کس طرح سے لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کام عملی طور پر کر کے دکھائے اور قرآن مجید پڑھی تاکہ ہم صرف اللہ کی خاطر لوگوں کی خدمت کریں اور اللہ سے اجر پائیں۔ پیارے بچوں، امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔